بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. عم يتساءلون عن النبأ العظيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، ومن يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة، خلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم، فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر، ذلك خير وأحسن تأويلا. سورة النساء آية نمبر 5. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم أنس بن مالك رضي الله تعالى عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: اسمعوا وأطيعوا، وإن استعمل عليكم عبد حبشي كان رسول زمن. رواه مسلم. رب اشرح صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. برادران الإسلام، محترم بزرگوں، عزیز نوجوانوں، اسلامی امام ہے، میں نے سورۃ النساء کی جو آیت تلاوت کی ہے، یہ ایک احساس ہر فرد سے اس کا بڑا گہرا تعلق ہے.
Zeitgleich ist von der Bege Löffel Analyse der Dinge, jitna isse hamara gehra taalluq hai aur practical life mein kya hamara haqeeqi maano mein amal hai ya hum sab baar baar ye baat apne taqreeron mein apne pustakon mein kehte hain اسلام ایک مکمل نظام حیات ہے بارہا جملہ اسلام ایک مکمل نظام حیات ہے اسلام ایک مکمل دستور ہے اسلام ایک مکمل قانون ہے اسلام طریقہ زندگی آخرت تک پہنچانے کا ذریعہ ہے بات جو بھی مسلمان کسی بھی فرقے سے تعلق رکھتا ہے یہ کہتا ہے سوال یہ ہے کیا اس نظام حیات کو ہم نے سمجھا ہے یا صرف لفظی جمع خرچ کی حیثیت سے اس کو ہم کہتے ہیں آئیے آخرت کا نام امور جمع آخرت میں ساری دنیا جمع ہوگی اس کو کئی ناموں میں سے ایک نام یوم الجمع ہے اور دنیا اس کے برخلاف یہاں لوگ الگ الگ طبقے سے آئے ہیں آتے رہیں گے یہ دنیا استرا کی چیز ہے اور بتایا یہ گیا ہے کہ اس استرا کی جگہ کو اجتماعیت میں تبدیل کرو اور یہ اسلامی نظام حیات اس کی رہنمائی کرتا ہے سب تنہا تنہا پیدا ہوئے سب کے تنہا تنہا مسائل ہیں اور سب تنہا تنہا اپنی زندگی گزار کے تنہا تنہا چلے جائیں گے لیکن اسلام اس تنہائی میں اجتماعیت کا اعلان کرتا ہے اسلام اس آپ کی اپنی طرح زندگی کو اسلامی معاشرے کی اجتماعیت سے جوڑتا ہے اسی کو اسلامی نظام حیات کہتے ہیں رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس معاشرے کو جہاں پر ہر شخص اپنی فردی زندگی میں مصروف تھا اور اپنی انا کے لیے جی رہا تھا اس کو اجتماعیت کے لیے جینا سکھایا تو دنیا اس بات کو تسلیم کرتی ہے علامہ ابن خلدون کے بہت بڑے مورخ ہیں انہوں نے لکھا ہے کہ انسان معاشرتی حیوان ہے تنہا زندگی نہیں گزار سکتا اس کو ایک معاشرے کی ضرورت ہے معاشرہ اچھا بھی ہو سکتا ہے معاشرہ برا بھی ہو سکتا ہے تو معاشرہ اچھا ہو اس کے لیے اسلام نے طریقہ بتایا اجتماعی سسٹم کو بتایا کوئی بھی دنیا کا تقویٰ انفرادیت کے اوپر پائیدار نہیں ہوتا اجتماعیت سے اس میں استحکام پیدا ہوتا ہے آج دنیا کی بڑی بڑی کمپنیوں کو آپ دیکھ لیجیے کوئی تنہا شخص پوری کمپنی میں کام نہیں کرتا سینکڑوں ہزاروں اس کے مزدور ہوتے ہیں اس کا اسٹاف ہوتا ہے پھر کہیں جا کر وہ ایک بڑی ترقی کے اوپر گامزن ہوتا ہے انسان اجتماعیت کی ضرورت کا ضرورت مند ہے یہ بات اللہ تعالی نے قرآن حکیم میں بڑے ہی حکمت اور بڑے ہی مدلل انداز میں اس کو بتائی ہے کہ عتیق اللہ اور عتیق الرسول پوری پوری کائنات یہ حکم دیا گیا حاکم علی الخلق اللہ حاکم مطلق اللہ
اس حاکم مطلق کی اس زمین پر اللہ تعالیٰ نے رسولوں کے ذریعے ہدایت بھیجی ہے. اب رسولوں کا سلسلہ ختم ہو گیا. وَأَطِيعُوا اللَّهَ وَأَطِيعُوا الرَّسُولَ وَأُولِي الْأَمْرِ مِنْكُمْ. اس اجتماعیت کو برقرار کیسے رکھا جائے؟ اس کے لیے اسلام نے یہ سسٹم بتایا کہ تمہارا ایک ذمہ دار ہو، تمہارا ایک امیر ہو، تمہارا ایک انسان حال ہو. اس کے لیے اسلام نے یہاں تک کہ دو آدمی، دو فرد، اور دو فرد نماز پڑھنا چاہتے ہیں تو اس میں ایک امام ہوگا. تنہا نماز فرد، تنہا نماز ترجیح نہیں دی گئی ہے، بلکہ یہ بتایا گیا ہے کہ دو ہو تو اس میں سے جو زیادہ بہتر قرآن پڑھتا ہو وہ عبادت کرے. بنیاد ہے نماز ہمارے دین. اس بنیاد کے اندر یہ بتایا گیا کہ آپ تنہائی پر جماعت کو ترجیح دیں، اتحاد و اتفاق کو ترجیح دیں، تو دو ہوں تو ایک امامت کرے. اور تین آدمی سفر کرتے ہیں. رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اگر تمہیں یہ تین آدمی سفر کرتے ہوں تو اس میں ایک کو اپنا امیر متعین کر لینا چاہیے. سفر مختصر ہو، سفر لمبا. یہاں اس سلسلے میں علماء نے امیر کی اطاعت کو اس سفر میں مختصر ہو یا لمبا واجب قرار دیا، اور اس امیر کی اطاعت میں سفر کرنے کو افضل اور بہتر قرار دیا. سورہ کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اذا خرج ثلاثه في سفر فليمر احدكم. اگر تین آدمی سفر کے نکلے تو اس میں سے ایک کو اپنا امیر بنا. یہ بات قابل غور ہے اس لحاظ سے کہ ہم اجتماعیت کو اہمیت دے، اپنی شخصی اور ذاتی رائے کو بالا انتاب رکھے جب اجتماعیت کا معاملہ آتا ہے. بات یہ ہے، رکھلے سے بات سمجھنے کی ضرورت ہے. بہت سارے ہمارے احباب ذہن میں یہ کہتے ہیں کیا آج کا امیر وہی امیر ہے جو ابو بکر تھے؟ کیا آج کا امیر وہی امیر ہے جو عمر تھے؟ ہم ایک ایسے ملک میں رہتے ہیں جو غیر اسلامی، ہم ایک ایسے ملک میں رہتے ہیں جہاں اسلامی قوانین نافذ نہیں، لیکن مسلمانوں کی بڑی اجتماعیت ہے. تو یہاں آپ عمر کو یا ابوبکر کو تلاش کریں گے، خلافت راشدہ ہو جائے. اگر خلافت راشدہ قائم ہو گئی، اللہ من حاج النبوۃ، اللہ من حاج السنۃ، اس زمین پر حکومت قائم ہو گئی تو اللہ تعالیٰ یہی مطلوب ہے. مطلب یہ کہ دنیا ایک نئے، ایک صحیح نہج پر چل پڑی ہے، قیامت آ جائے. اللہ من حاج النبوۃ لانا ہے، اس کے لیے اتنی ساری کوششیں کافی ہیں. جب دو آدمی میں ایک امیر ہو، ایک امام ہو، دین میں ایک امام ہو، تو کیا اتنی بڑی مسلمان آبادی میں ائمہ عمرہ نام اور ان کا موازنہ ویسے ہی کیا جائے کہ ابو بکر عمر کے نئے یار کا، ابو بکر عمر کے نئے یار کا امیر صحابہ سے پوچھا بتاؤ
بھائی خارج ہے, عمر امیر المومنین ہے, اپنے صحابہ سے پوچھتے ہیں بتاؤ تمہاری خواہش کیا ہے. ایک صحابی کھڑے کھڑے ہو کر کہتے ہیں امیر المومنین میری خواہش یہ ہے کہ ہم جس گھر میں بیٹھے ہوئے ہیں اس گھر بھر کر میرے پاس دولت اور میں وہ دولت اللہ کی راہ میں خرچ کروں. ایک اور صحابی کھڑے ہوتے ہیں اور کہتے ہیں امیر المومنین میری خواہش یہ ہے کہ اس گھر بھر کے میرے پاس مال و دولت ہو اور میں اسے اسلامی لشکر تیار کروں اور دنیا کے اندر اس کو میں بھیجوں. لوگ پوچھتے ہیں عمر امیر المومنین آپ کی خواہش کیا ہے؟ سن لیجیے امیر المومنین عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں میری خواہش یہ ہے کہ یہ گھر خالد بن ولید اور ابو عبیدہ بن جراح جیسے لوگوں سے بھرا اس امت میں ایسے افراد ہو جو یہ سوال کرتے ہیں کہ انہیں امیر المومنین جیسا قائد چاہیے کے بعد برا سمانا آئے گا.
क्या इस बुरे जमाने के बाद फिर कोई अच्छा जमाना भी आएगा? सुने करी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हाँ हुज़ैफ़ा, उसके बाद फिर अच्छा जमाना आएगा। फिर पूछा, क्या उस अच्छे जमाने के बाद हल दोनों खरीद पुशा, क्या इस अच्छे जमाने के बाद फिर भी बुरा जमाना आएगा? रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा, ना हुज़ैफ़ा बिन यमान की दिल की धड़कन में तेज हो गया। कैफ, अल्लाह के रसूल, ऐसे जमाने में हम क्या करें, कैसे जिंदगी गुजारे? रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, यकुम बादिया इमत अल्लाह यहतकुन बिहिदार, मेरे बाद आइमा आएंगे तो मेरी हिदायत पर नहीं चलेंगे, वाला इस पर तुम कर दी सुन्नत ही और ना मेरी सुन्नत को अपनाएंगे। वसतकुम फीही रिजाल वसयकुम फीही रिजाल, और उसमें ऐसे लोग होंगे, उस बुरे जमाने में ऐसे लोग होंगे, कुलूब हो कुलूब शयातीन, शैतान के दिल उनके दिल बन जाएंगे, के दिल शैतानों के दिल हो जाएंगे। इंसान के जिस्म में शैतान बनकर जिंदगी गुजारेंगे। और खुद शैतान के फिर फासला हो गया सुब्हानअल्लाह, ऐसे जमाने में मैं क्या करूं? अइमा ने हिदायत कर दी, सुन्नत से बेजार, और लोगों के दिलों में शैतान भर कर गया है, वो जमीन पर शैतानी जिंदगी गुजार रहे हैं। अगर ऐसे जमाने में मैं पाऊं तो क्या करूं या रसूलल्लाह? قال تسمع وتطيع للنبي, ऐसे जमाने में भी तुम अमीर की इताअत करो और उसकी बात सुनो। احمد بن نصر بارہا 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 یہ اعلان کرتے ہیں
کہ یہ میں اللہ کی مخلوق نہیں ہے، یہ اللہ کا کلام ہے. اگر احمد بن نصر چاہتے ان کے چاہنے والوں کی تعداد لاکھوں میں تھی، وہ وقت کے خلیفہ کے خلاف آواز بلند کر سکتے تھے. اور احمد بن حنبل کو بھی اسی مسئلے میں 14 سال قید میں رکھا گیا. احمد بن حنبل نے کبھی علم بغاوت یا اپنے حاکم کے خلاف خروج نہیں کیا. معتصم باللہ اس وقت کا حاکم، معتصم باللہ نے کہا احمد احمد تم وہ کہہ دو جو ہمارے علماء کہہ رہے ہیں، میں اپنے ہاتھوں سے تمہاری گڑیاں کھول دوں گا، میں اپنے ہاتھوں سے تمہیں آزاد کر دوں گا. احمد بن حنبل نے چکا، احمد بن حنبل نے اپنی بات سے انحراف نہیں کیا، رجوع نہیں ہوئے، بلکہ انہوں نے کہا قرآن اللہ کی مخلوق نہیں، اللہ کا کلام ہے. یہ اتنا زیادہ پرخطر ماحول اور موسم اس وقت کا تھا کہ سینکڑوں علماء اس سلسلے میں موت کی گھاٹ ڈال دیے گئے، جیلوں میں سال دیے گئے، لیکن انہوں نے اپنے بادشاہ یا اپنے امیر المومنین کے خلاف میں علم بغاوت نہیں کیا. آخر میں ان کو ایک محل میں لایا گیا. احمد بن حنبل رحمہ اللہ کو ایک محل دلایا گیا. لوگوں کو معلوم ہوا کہ آج احمد بن حنبل فتویٰ لینے والے ہیں، آج اس مسئلے پر سنوائی ہونے والی ہے. 10,000 سے زیادہ اس وقت کا میڈیا، اس وقت کے شاگرد، اس وقت کے طلبہ اپنے ہاتھوں میں کاپیاں لے کر آئے، قلم لے کر آئے. محل کے باہر دن بھر میں جگہ نہیں تھی، بارہا یہ انتظار کیا جا رہا تھا. احمد بن حنبل آیا، بغاوت کا اعلان کرتے ہیں، خلیفہ مکہ کے خلاف خروج کرتے ہیں، یا اپنی بات سے رجوع ہو کر آزادی کا پروانہ لیتے ہیں. ایسا کچھ امام احمد بن حنبل نے اس وقت بھی قاضی وقت اور بادشاہ وقت کے سامنے صاف طور پر کہا، قرآن اللہ کی مخلوق ہے، قرآن اللہ کی کتاب ہے، اللہ کا کلام ہے، اللہ کی مخلوق نہیں ہے. 10,000 سے زیادہ کا مجموعہ تھا، ان کا علم، ان کی کیفیت کہ امام احمد بن حنبل ایک مرتبہ لکڑیوں کا گٹھا لیے ہوئے اپنے بغداد کی گلیوں سے جا رہے تھے، لوگ کھڑے رہ کر، دونوں طرف کھڑے رہ کر دیکھ رہے تھے کہ حدیث کا سمندر چل رہا ہے اور کسی کو اپنے سر سے گٹھا اتار کر دینے کے لیے نہیں آ رہی. عمر کو تلاش کرنے والوں، عمر کے ماتحت جو لوگ تھے، جو صحابہ تھے، اپنے اس کی اپنی ذات کے اندر وہ کردار بھی اپنا کر حضرت علی سے پوچھا گیا، حضرت علی سے پوچھا گیا، علی یہ آپ کے زمانے میں ایسے اتنے بڑے اختلافات، اتنی بڑی بڑی جنگیں؟ حضرت علی نے کہا، ابو بکر اور عمر کے زمانے میں ہمارے جیسے لوگ ان کے ماتحت تھے، اور میرے زمانے میں تم جیسے لوگ تمہارے ماتحت تھے، جس کی وجہ سے یہ فتنے اور یہ فساد اور اس طریقے کی حالات پیدا ہو رہے ہیں. برادران اسلام، اب حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کیا مقام ہے، اور اتنے بڑے درجے پر فائز ہیں، احادیث کا ذخیرہ آپ کے سامنے ہے. ذرا اور سے سنیے،
حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے اہل خلافت میں کچھ حالات ایسے ہوتے ہیں کہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ابو ہریرہ پر پابندی لگاتے ہیں کہ ابو ہریرہ آپ احادیث کا دس عام نہیں دیں گے, آپ احادیث کو عام طور پر روایت نہیں کریں گے. حضرت ابو ہریرہ چاہتے تو حضرت عمر کے خلاف میں مورچہ کھا سکتے کہ تم ایسی چیز سے رکھ رہے ہو جو اللہ کی کتاب کے بعد سب سے افضل ترین کام زمین پر ہے. لیکن ابو ہریرہ نے ایسا کچھ نہیں, ابو ہریرہ نے امیر المومنین حضرت عمر رضی اللہ عنہ کے اس حکم کی تعمیل اللہ کے رسول کی احادیث کو بیان کرنے سے رکے. اس وقت کے حالات کے لحاظ سے, اس وقت کی صورتحال کچھ اس طریقے سے تھی کہ فتنے پروا ہونے کے امکانات تھے, کچھ حالات ایسے تھے کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث کو چھان پھٹک کر دیا جاتا تھا. اوپر بڑی بات کرتی تھی, ایک مرتبہ موسیٰ شریف رضی اللہ تعالیٰ عنہ رسول کریم حضرت عمر کے دروازے پر گئے, السلام علیکم کہا, تین مرتبہ سلام کیا, جواب نہیں ملا, واپس آ گئے. حضرت عمر جب پیچھے دیکھا تو نکل کے جا رہے ہیں, پکڑ کہنے لگے تم کیوں یہاں سے نکل کر چلے گئے؟ انہوں نے کہا اللہ کے رسول کے حدیث تو میں تین مرتبہ آواز دوں, جواب نہ ملنے پر میں واپس آ گیا, یہ اللہ کے رسول کی حدیث ہے. حضرت عمر نے ان کو نہیں چھوڑا, وہ چل صحابہ کے درمیان میں گئے, انصار کے درمیان میں جا کر بیٹھے, کہا کہ میں تو عمر میرا پیچھا کر رہے ہیں اور وہ آپ سے آپ کے پوچھیں گے کہ میں نے تین مرتبہ آپ کو سلام کر کے واپس آیا, جواب نہیں آیا, کیا تم نے یہ حدیث نہیں سنی؟ سنی تو عمر کو بتانا. ایسے حریف تھے اور ان کے بعد احساس بھی ایسے تھے. ایک مرتبہ عمر کی نے کہا آپ سے ایک ایک حدیث انہوں نے بیان کی تو وہی ان نے کہا سے کہا وہی سن نہیں پیش ثبوت پیش کر, اور اس لیے نہیں کہ میں تم پر کوئی تہمت لگا رہا ہوں, میں تم پر تہمت نہیں لگا رہا, لیکن میں چاہتا ہوں کہ حدیث چھان پھٹک کر لی جائے, اس کی تحقیق تحقیق کے ساتھ اس کو قبول کیا جائے, اس لیے میں تم پر تہمت لگانے کی غرض سے نہیں بلکہ حدیث کو صحیح ثابت کرنے کی غرض سے میں تم سے یہ سوال کرتا ہوں. اسلام اجتماعی نظام ہے, نماز اجتماعیت کی علامت ہے, یہ جمعہ جو ہر پوری دنیا کے اندر اجتماعیت کا ایک اعلیٰ ترین ثبوت ہے, مسلمان کی اجتماعیت کا سسٹم ہے, زکات تو اسلام کی اجتماعیت کا سسٹم ہے جس کے اندر رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ایک وقت آئے وقت تجھے وقت رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ڈھیروں پیسہ ڈھیروں سامان رکھا ہے. حضرت ابو بکر نے دیکھ کر کہا اللہ کے رسول یہ کتنا بڑا اچھا وقت ہے, کتنا پیارا وقت ہے, ایسا وقت تو ہمارے پاس آیا ہی نہیں کہ یہ اپنے ساتھ کتنا مال لے کر آئے. رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس وقت سے کہا بھائی ہمیں تمہارا پیسہ لے جائیں, ہمیں تمہارا مال لے جائیں, تم یہ مال اپنے ہی لوگوں میں لے کر تقسیم کر دو, تو کلو بنا بنی آئی حکمت و رب و اللہ اکرانی اجتماعی کا سسٹم یہ ہے کہ زکاة انہی لوگوں سے لے کر انہی کے فقراء میں دے دی جائے, اور یہ سسٹم تو نفس تو حضرت وفد تجھے نے کہا اے اللہ کے رسول ہم تو اپنے قبیلے والوں کو اپنی بستی والوں کو منہ مانگے دے کر جو بچا ہے وہ اللہ ہے. اسلام نے اجتماعیت کا قبول ہر اجتماعیت کی علامت ہے. سوال لاکھ کا مجموعہ جب پہلی بار جمع ہوا تھا آج تک کبھی اس سے مجموعہ کم نہیں ہوا, 30 سے 35 سے 40 لاکھ 50 لاکھ کا بھی مجموعہ کے لیے جمع ہو پائے, یہ اجتماعیت کی
دلیل ہے کہ اسلام اجتماعیت پر قائم ہے، انفرادیت پر نہیں۔ اپنی ایک اینٹ کی عمارت کو قائم کر کر آپ اپنا تشخص بنانا چاہتے ہیں، اسلام نے اس کی اجازت نہیں۔ اسلام کے اندر حصہ ہونا، اجتماعیت کا حصہ ہونا فرد قائم کرنے سے ہے، اپنی حیثیت کو بھلا دیا،
امت کی استقامت کے لیے، امت کے اتحاد کے لیے قرآن زندگی گزاری، ماں کی زندگی میں 20 سال تک یہ قربانی کرتے، اس کا کام ہم قربانی دین کے لیے دینا نہیں جانتے، ہم اپنے آپ کو جھکانا نہیں جانتے، یہ پڑھتے من اللہ کہ تم دین کے لیے جھک جاؤ، اپنے آپ کو جھکا دو، اللہ آپ کو اٹھائے گا، چند مسجدوں کی تبلیغ مل جائے، چند اداروں کی سرپرستی مل جائے، کیا ایک کامیابی ہے؟ دنیاوی لحاظ سے آپ اسٹیج پر آ سکتے ہیں، ایک اخبار میں میڈیا میں آ سکتے ہیں، لیکن قیامت کے دن کیا جواب ہوگی؟ اللہ کے نزدیک کیا جواب ہوگی؟ اللہ کے نزدیک اس امت کے اوپر کیا آپ نے حملہ کیا؟ یہ ذمہ داری آپ نے جس حصے سے کلکم راعین وکلکم مسئول عن رعیتہ، ہر شخص ذمہ دار ہے، ہر شخص ذمہ دار ہے، فرد فرد نہیں ہے، وہ جماعت ہے، وہ جماعت سے الگ ہو ہی نہیں سکتا، اگر وہ جماعت سے الگ ہو کر سوچنا چاہتا ہے تو وہ شیطان اس کے دل و دماغ پر حکومت کر رہا ہے، اور وہ جماعت کے اندر تفرقہ ڈالنے کی کوشش کر رہا ہے، ستفل امتی علی 73 فرقت کہ امت 73 فرقوں میں بٹے گی، کیوں بٹے گی؟ شیطان ان کو برغلب حاصل کرے گا، شیطان ان کے ساتھ کھلواڑ کرے گا، مضبوط جماعت کو اکھاڑنے کی کوشش کرے گا، اس روایت کو حضرت عمر نے، حضرت علی نے، ابن عمر نے، ابن عباس نے، ابن مسعود نے، عمر بن العاص نے، ابو درداء نے، انس نے، کئی احادیث کی کتابوں میں اس روایت کا ذکر آیا ہے۔ برادران اسلام، ہم کو میں دوبارہ آپ سے میرے شروع میں کہا تھا کہ یہ ملت کے درد کا افسانہ ہے، وہ آدمی رتبے کے لحاظ سے کوئی بھی اونچا درجہ رکھتا ہو، کیا آپ کو میرا سے بڑھ کر کوئی درجہ رکھ سکتا ہے؟ احادیث سے بڑا دنیا میں کوئی اسے وہ رک جاتے ہیں، جماعت کے خلاف میں کھڑے رہے ہیں،